السلام علیکم. السلام علیکم. تشریف رکھیے. تھینک یو. میرا نام جواد ہے. اچھا. یقیناً آپ میرے نام سے واقف نہیں ہوں گے اور نہ ہی میں اپنے نام سے کوئی کام کرتا ہوں. یوں سمجھے آفسروں اور پرائیویٹ پارٹیوں کے درمیان ایک رابطہ ہوں. اچھا اچھا, تو آپ ایجنٹ ہیں؟ ایجنٹ نہیں سر, آپ مجھے اٹارنی کہیں تو زیادہ بہتر ہوگا. دیکھیں نا سر, ہر آدمی تھوڑی سی عزت چاہتا ہے اور آپ مجھے اپنا دوست سمجھ سکتے ہیں. جی. اور اسی دوستی کے ناطے سے دوران ملازمت میں آپ کے بہت کام آ سکتا ہوں. اچھا جی, وہ کیسے؟ میرا خیال تھا آپ سمجھ گئے ہوں. دیکھیں نا سالار صاحب, ہر آدمی کی کچھ خواہشات ہوتی ہیں, بہتری کی, خوب سے خوب تر مستقبل کی تلاش, اور خوش قسمتی سے یہ تمام مواقع فراہم ہوں تو ان خواہشات کا شرمندہ تعبیر ہونا بہت آسان ہو جاتا ہے. میرے مشاہدے کے مطابق سرکاری افسر دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک وہ جن کا تعلق کھاتے پیتے گھرانے سے ہوتا ہے, ان کو پیسوں کی ضرورت نہیں ہوتی, اور دوسرے وہ جن کا سارا سنسار نوکری ہی سے بنتا ہے. میرے خیال میں آپ پلیز کم ٹو دا پوائنٹ. پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, میں آپ کے پاس ایک خاص سلسلے کے لیے آیا تھا. آپ کے پاس ایک کیس ہے, زمین کا مسئلہ ہے. 10,000 گز زمین بیچ شہر میں, پارٹی اسے کمرشلائز کرانا چاہتی ہے. میرا خیال ہے کہ اس سلسلے میں ابھی ریسنٹلی ایک قانون نافذ ہوا ہے. ارے صاحب, قانون تو بنتے ہی توڑنے کے لیے. میرا مطلب تھا کہ اسی قسم کے کیسز میں تو بھاری رقمیں ملتی. دیکھیے مسٹر جواد, میں اس سلسلے میں کچھ بھی نہیں کر سکتا اور میں اس طرح کے پروپوزل سننا بھی پسند نہیں کرتا. ایک منٹ, پورے 25 لاکھ کا سودا ہے. اگر آپ آرڈر بیک ڈیٹ پر کر دیں تو ہم دونوں کا بھلا ہو سکتا ہے, بلکہ یوں سمجھے لاٹری نکل آئی. آپ اسی وقت اس کمرے سے نکل جائیں اور یہاں آنے کی کوشش بھی نہ کیجیے گا, پلیز.